अस्सलाम वालेकुम। आज इतवार का दिन है और इस वक्त जो है ना धूप निकली हुई है। बड़ा अच्छा मौसम है। सारी रात तो सुबह तक यानी बारिश ही होती रही है। अब मौसम भी काफ़ी बदल गया है, लेकिन इस वक्त जो है ना धूप जो कभी आ रही है कभी जा रही है। मौसम यानी कभी अबर आलूद हो जाता है, कभी जो है ना धूप चढ़ आती है। तो बहरहाल ये धूप में ही बैठा हूँ। अभी मैंने ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी है तो असर की नमाज़ का इंतज़ार कर रहा हूँ। आज गुज़िश्ता रात से 1 घंटा भी यानी टाइम भी बदल गया है। पाकिस्तान और यहाँ का तकरीबन 4 घंटे का फ़र्क हो गया है। तो जो है ना तो मैं इस वक्त जो है ना ये आकश हलवा जो है ना ये नहर जो है इसके किनारे बैठा हुआ हूँ। तो ये सामने आप देख रहे हैं कि जो है ना परिंदे, नॉर्वेजियन औरत है शायद, वो उनको जो है ना कुछ डाल रही है खाने की चीज़। तो एक तरफ ये बड़े परिंदे हैं, दूसरी तरफ जो है ना कबूतर है। तो आप देखें क्या हालत है यानी और जैसे वो कोई चीज़ खाने की डालती है तो सारे उस पर झपट पड़ते हैं। तो बड़ा अजीब सा समा है। तो ये शायद ये परिंदे ऐसे हैं कि ये इनकी भूख जो है ना नहीं मरती। तकरीबन हर वक्त यहीं रहते हैं, आस पास आपको नज़र आएंगे। जब भी आप इनका कोई चीज़ डालें तो ये झपट पड़ेंगे। तो ये बड़ा अच्छा मौसम है। आज की ये जो धूप है, ये ऐसी धूप कम ही निकलती है। हालांकि जो है ना ठंड हो चुकी है। आप देख रहे हैं कि जो ख़ज़ा का जो मौसम है, परिंदे वो पत्ते वगैरह जो वो भी पीले जो थे वो गिर चुके हैं। और अब रात को काफ़ी ठंड होती है और दिन को जो है ना आप बग़ैर जैकेट के आप बाहर नहीं निकल सकते। तो ये नहर है, आप देख रहे हैं जो है ना ये नहर आगे तक जाती है। ये सामने पुल है, पुल से नीचे आगे तक जो है ना ये जाती है, यानी ये ब्योरिका वगैरह इस साइड पर। तो यहाँ जो पहले कश्ती होती थी वो भी इन्होंने मेरा यहाँ से हटा दी हैं। वजह यह है शायद अब तो समर के मौसम में यहाँ जो है ना लोग जो है ना यहाँ हायर करते थे, किराए पर लेते थे। अब तो मौसम ही बदल चुका है। तो आपको ये परिंदे दिखाते हैं कि यानी बड़ी तादाद में इकट्ठे, एक तरफ कबूतर हैं और दूसरी तरफ ये जो बड़े परिंदे हैं। तो और जो है ना मुसलसल उनको दाना डाल दिए। ये जो मैं कमेंट्री कर रहा हूँ, उम्मीद है आपको ये कमेंट्री पसंद आएगी। अगर आपको ये पसंद आए तो आप इसको जो है ना लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों तक उनसे भी शेयर करें। और जो है ना इसको जो है ना यानी तो ये पीछे जो है इसको कहते हैं लाफिया गांगन। ये जो मैं दिखा रहा हूँ, और इसके पीछे जो है ना ये पीछे जो आप मैं अभी दिखा रहा हूँ, तो ये लाफिया गांगन है। और इसके ये सारा ये नहीं वो यानी ग्रोनाथ थोर कहलाता है। यानी ये सेंटर है, यहाँ जो है ना मुख्तलिफ़ दुकानें आपको यानी सब्ज़ियों की और जो है ना कपड़ों की, इस तरह दूसरे जो है ना स्टेशनरी की। तो फ्रेशलेस आर्मेंट जो है ना वो जो पुराने कपड़े वो भी यहाँ दुकान है। इधर भी काफ़ी यानी दुकानें हैं। बहरहाल ये जो है ना काफ़ी लोग जो है ना यानी यहाँ आकर ख़रीदारी करते हैं। यानी
سودا سا تسلل لیتے ہیں. اور یہاں زیادہ تر ترکیوں کی دکانیں ہیں. تو یہ ہے کہ ان کا جو سبزیاں جو ہیں نا، پھل فروٹ ہیں، یہ صاف ستھرے ہوتے ہیں. تو لوگ جو ہے نا پریفر کرتے ہیں کہ یہاں آ کر اس کو خریدیں. اور اسی طرح یہاں جو ہے نا ہوٹل بھی ہے، ریسٹوران ہیں، وہ بھی ترکیوں کے زیادہ ہے. افغانی ریسٹوران بھی ہے پیچھے. اور تو یہ ہے کہ کھانا بھی ان کا اچھا ہوتا ہے، صاف ستھرا. تو جو ہے نا پرندوں کی طرف پھر میں آتا ہوں. یہ دیکھ رہے ہیں کہ کتنے پرندے ہیں. عورت جو ہے نا مسلسل ان کو دانہ ڈال رہی ہے. اور یہ سامنے جو بلڈنگ نظر آ رہی ہے، یہ ہے پلازا ہوٹل ہے. یہاں میرے خیال کے مطابق جو ہے نا کلنگٹن جو ہے، جب وہ اپنے دور میں وہ تھے، صدر تھے، تو وہ یہاں آئے تھے اور ٹھہرے تھے. تو یہ بڑا خوبصورت ہوٹل ہے، اندر سے 5 اسٹار ہوٹل ہے. اور اس طرف جو ہے نا یہ گونیریوس ہے، وہ یعنی وہ بھی سینٹر ہے. تو بہرحال یہ پرندے جو ہے نا ابھی میرا حال وہ دانہ وہ چک چکے ہیں، یعنی کھا چکے ہیں. تو آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. بہرحال میں جو ہے نا یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، تو امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی. اور جو ہے نا بڑا اچھا سین ہے. پرندے جس حالت میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کم ہی بیٹھتے ہیں. شاید ان کو جو ہے نا دانہ وغیرہ مل رہا ہے، کھانے کی چیز مل رہی ہے. اور یہ عورت زیادہ تر میرا خیال وہ کھانا ان کا جو دانہ جو ڈال رہی ہے، وہ زیادہ موٹا نہیں ہے. تھوڑا مطلب کوئی سائز اس کا یعنی دانے کا جو ہے نا وہ چھوٹا ہی ہے. کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ صرف کبوتر ہی کھا رہے ہیں، دوسرے جو ہے نا وہ ایسے ہی انتظار میں بیٹھے ہیں کہ شاید ان کو بھی کوئی پیش کرے کھان. بہرحال سارے پرندے جو ہے نا ایک ہی جگہ پہ جو ہے نا، ایک طرف جو ہے نا بڑے پرندے ہیں، دوسری طرف جو ہے نا چھوٹے ہیں، یعنی کبوتر جو ہیں. تو امید ہے کہ جو ہے نا آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں. اور یہ آپ کو یہ نہر دکھاتا ہوں میں. یہ سامنے پل ہے، اور سیدھا جو ہے نا یعنی یہ شہر کی طرف جاتا ہے. اور یہ پھر دیکھیں آپ، پرندے اڑ چکے ہیں. اور یہ دوسرا پل ادھر ہے. یہ جو ہے نا ویکا اور اوپرا وغیرہ جو ہے نا، جہاں وہ بیچز وغیرہ ہیں، اس طرف یہ نہر جا رہی ہے. تو آج موسم بہت ہی اچھا ہے، دھوپ کی نکلی ہوئی ہے. یہ کتنا زبردست موسم وہ ہے، یعنی سین ہے. یہ کبوتر اڑ کے چلے گئے ہیں. شاید عورت کے پاس جو ہے نا کھانے کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ پھر آ کے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں. زبردست سین ہے یہ. تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور آپ اس کو جو ہے نا لائک کریں، تاکہ ایسی جو ہے نا ویڈیو بنتی رہیں. اور اس کو لائک بھی کریں. یہ اوپر جو ہے نا یہ پل ہے، اور یہ سڑک ہے. یہاں بسیں وغیرہ چل رہی ہیں. یہ تقریباً 10 منٹ کی جو ہے نا ویڈیو بن چکی ہے. تو میں یعنی اسی پر اس کو جو ہے نا اب جو ہے نا اس ویڈیو کو بند کرتا ہوں. اور آخر میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ جو ہے نا اس کو لائک کریں، شیئر کریں.
اور دوستوں تک بھی پہنچائے. وہ عورت جو ہے نا بیٹھی ہوئی ہے تو وہ دانہ ڈال رہی ہے، لیکن وہ دانہ وہ چھوٹے سائز میں ہے شاید، تو اس لیے کبوتر ہی صرف اس طرف ہیں، دوسرے بڑے پرندے جو ہے نا وہ اٹھ کے جا چکے ہیں. آپ کو عورت کو دکھاتا ہوں میں نزدیک سے تھوڑا سا. یہ تو یہ تقریباً 11 منٹ کی ویڈیو بن چکی ہے. اسی پر میں آپ سے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم.